अहले महफिल अहले कमेटी जुनेद भाई आप भी सुने और खाली सुनना हाँ मतलब देखे भाई उलझ न हमसे सुन ले जमाना हम उनके मस्ताने फल यही द्रोल में ही पढ़ रहा हूं ये नाते पाक यहीं पर इस कलाम से तवज्जो चाहूंगा सभी लोगों के इस कलाम के ऊपर कैसे उलझन हमसे सुन ले जमाना उलझन हमसे सुन ले जमाना हम उनके मस्ताने उनकी मस्ताने उलझन हमसे
बदला देखें। लोग पूछते हैं कि क्या हो तुम, सुने जो आशिक रसूल है वो क्या कह रहा है, अपनी पहचान कैसे दे रहा है, सुनिएगा। हाँ भाई, भाई उलझे ना हमसे सुन ले जमाना। हमारे खादिम साहब से तवज्जो जाओ, खादिम साहब बदला देखिएगा। उलझे ना हमसे सुन ले जमाना, हम उनके मस्ताने। ये हमको पहचाने, उनकी निस्बत से जग सारा हमको पहचाने, उनकी निस्बत से जग सारा हमको ये पहचाने। हाँ उनकी निस्बत से जग सारा ये हमको पहचाने, हम नबी के दीवाने। पीछे वाले सब एक साथ हाथ उठाए, कौन कौन दीवाना बेटा है इधर वाले, जरा मेरे साथ। हम नबी के हैं, हम नबी के हैं। कैमरामैन भाई जरा रिकॉर्ड करें ऐसे, हम नबी के हैं। जरा दोनों हाथ ऊपर करके, हम नबी के हैं। जरा जोर से, हम नबी के हैं दीवाने हम नबी के। जरा जोर से, ओ हम नबी के हैं दीवाने हम नबी के।
दीवाने। ये जुमला अपने जहन में रखें और मौजू गिरे। जितने आशिक रसूल बैठे हैं, हाय हाय, ये आशिकों का ऐलान बड़ी महफिल में, कौन कौन आशिक बैठा है जरा हाथ दोनों ऊपर, माशाल्लाह। जितने आशिक है रसूल बैठे, आदिम साहब, रफीक भाई, ये आशिकों का ही ऐलान भरी महफिल में, आशिकों का ऐलान भरी महफिल में, ये आशिकों का ऐलान भरी महफिल में, रसूल पाक की उल्फत सजाई है दिल में, नबी शुक्रिया आपने उठ के नवाजा, मैं बहुत बहुत शुक्र गुजार हूँ। रफीक भाई, रफीक भाई, ये सुनो, और हमारे वारसी बाबा बैठे हैं, बाबा जी बैठे, मेरी खुशनसीबी आप बैठे हैं, गिरे वो पहुंचा रहा हूँ इंशाल्लाह। मौजू से अलग नहीं हटूंगा, हम नबी के हैं दीवाने। अफजल भाई गिरे देख लीजिएगा तवज्जो के साथ, आदिम साहब से तवज्जो जाऊंगा। कैसे हाँ भाई, माशाल्लाह, ये गिरे सुनिएगा, अरे है, हम मोहम्मद के हैं शैदाई अली वाले हैं, मोहम्मद के शैदाई अली वाले, हम मोहम्मद के शैदाई अली वाले हैं। मुझे मालूम है ये गुजरात है, लेकिन अगर गिरे सुन लेंगे तो मजा आ जाएगा। हम मोहम्मद के हैं शैदाई अली वाले हैं, हम मोहम्मद के शैदाई अली वाले हैं, इन बाजू में अली मुर्तजा का ही धारा, इन बाजू में अली मुर्तजा का ही धारा, इन बाजू में अली मुर्तजा का ही धारा, अजमत दीन मोहम्मद पे सर कटाने का, अजमत दीन मोहम्मद पे सर कटाने का,
मिश्रा सुने रवि भाई अजमत दीन मोहम्मद पसंद कथा दे को अजमत दीन मोहम्मद पसंद कथा दे को घर से निकलेंगे दीवाने ये लगा कर नारा हम नबी के करो हम हैं पंजे तनी दीवाने दीवाने हम पंजे तनी दीवाने दीवाने बाबा साहब वारिस का हर पयाम पया में हुसैन है वारिस का हर पयाम पया में हुसैन है वारिस का हर गुलाम गुलाम हुसैन है हम है बच्चे हमारे कुछ भाई भी महफिल में आए हैं भाई ये गिरे आपकी नजर करना चाहूंगा हम नबी के हैं दीवाने क्यों गिरे देखिएगा रफीक भाई बैठे हैं काफी देर से हाथ बांध के ये चार मिसरे इसलिए कि कभी आपकी भी हाथ खुले रफीक भाई से तवज्जो चाहूंगा हम मोहम्मद के हैं शेदाई अली वाले हैं हम मोहम्मद के शेदाई अली वाले हम मोहम्मद के शेदाई अली वाले हैं इन बाजू में अली मुर्तजा का ही धारा इन बाजू में अली मुर्तजा का ही धारा इन बाजू में अली मुर्तजा का ही धारा अजमत दीन मोहम्मद पे सर कटाने को अजमत दीन मोहम्मद पे सर कटाने को अजमत दीन मोहम्मद पे सर कटाने Oh,
خادم صاحب یہ نہیں سنانا تو کچھ بھی نہیں سنے رفیق بھائی قسم سے سنیں وارسی بابا صاحب بابا صاحب یہ چار مصرے اور آپ کی نظر افضل بھائی ہم نبی کے ہیں دیوان اور کیوں ہیں توجہ چاہوں گا گرے دیکھیے گا ہے ہے خدا پاک کا فرمان لے کے آئے ہیں خدا پاک کا فرمان لے کے آئے خدا پاک کا فرمان لے کے آئے نماز اور وہ قرآن لے کے آئے ہیں نماز اور وہ قرآن لے کے آئے نماز اور وہ قرآن لے کے آئے خدا پاک کا فرمان لے کے آئے ہیں خدا پاک کا فرمان لے کے آئے نماز اور وہ قرآن لے کے آئے ہیں نماز اور وہ قرآن لے کے آئے ہمیں ہلا نہیں پائے گی گردش دورا ہمیں ہلا نہیں پائے گی گردش دورا ہمیں ہلا نہیں پائے گی گردش دورا ہم ان کے ساتھ میں ایمان لے کے آئے ہم نبی کے یار آپ ذرا خاموش رہا کریں میں آڈینس سے پوچھتا ہوں کوئی بیچ میں نہیں بولے گا آج میرے اور آڈینس کے بیچ میں کیونکہ یہ جگہ پتا ہے کون سی ہے یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں سے آج یہ نوشاش شولہ ہوا رفیق بھائی آج سے تقریباً 3 یا 4 سال پہلے میں آیا تھا اور جیسے جنید بھائی بیٹھے ہیں مقابل میں ایسے نواب صاحب بیٹھے تھے اور اس دربار میں میں نے ایک ہی دعا کی تھی کہ سرکار آپ کے دربار سے بڑے بڑے قوال بن کے نکلتے ہیں یہ ناچس نوشاش شورا بھی آیا ہے سرکار کا ایسا کرم ہوا کہ ہندوستان کا کوئی کونا باقی نہیں ہے اور اللہ نے ان کی دعا سے ساؤتھ افریقہ بھی گھمایا اور پھر اس سال پھر جا رہا ہوں یہ سب کرم ہے ان کا تو دیوانے کیا کہہ رہا ہے کہ ہم نبی کے ہیں ارے ذرا زور سے بول دو یار ذرا زور سے بول دو ہم نبی کے ہیں ہم نبی کے ہیں دیوان اب ذرا گرے سن لو آپ لوگ کیسے وہ میدان حشر کا اس واسطے سجایا ہے گرے سن لینا ان شاء اللہ آدم صاحب وہ میدان حشر کا اس واسطے سجایا ہے وہ میدان حشر کا اس واسطے سجایا ہے وہ میدان حشر کا اس واسطے سجایا ہے نبی اور آل محمد کی عزت کے لیے نبی اور آل محمد کی عزت کے لیے نبی اور آل محمد کی سنو عزت کے لیے نبی اور آل محمد کی اور عزت کے لیے وہ میدان حشر کا اس واسطے سجایا ہے میدان حشر کا اس واسطے سجایا نبی اور آل نبی کی سنو عزت کے لیے نبی اور آل نبی کی سنو عزت کے لیے نبی اور آل نبی کی سنو عزت کے لیے دوزخ نار میں جائیں گے دشمنان نبی آدم صاحب آدم صاحب دشمنان نبی دوزخ نار میں جائیں گے دشمنان نبی دوزخ نار میں جائیں گے دشمنان نبی کالی کملی ہے دیوانوں کی حفاظت کے لیے ہم نبی کے دیوان Oh,
ہے دیوانوں کی حفاظت کے لیے سننے کی بات آ گئی ہے خادم صاحب یہ جو گرے پہنچا رہا ہوں دیکھیے کون کہہ رہے ہیں رفیق بھائی ہم نبی کے ہیں دیوانے کون کہہ رہے ہیں سنیے گا افضل بھائی گرے دیکھیے گا اے ہے دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا ہم نبی کے ہیں دیوانے کون کہہ رہے ہیں سنیے گا خادم صاحب دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا گھر لٹا کر شہدی نے یہ مقتل میں کہا گھر لٹا کر شہدی نے یہ مقتل میں کہا گھر لٹا کر شہدی نے یہ مقتل میں کہا ایسے ہوتے ہیں محمد کے دیوانے سن لو ایسے ہوتے ہیں محمد کے دیوانے شبیر نے کربل میں کہا ہم نبی کے ہیں ایسی جگہ ہے کہ آپ لوگ نبی کے عشق میں اتنا ڈوب گئے کہ ڈوبنا بھی کم پڑ گیا درول والے قسم خدا کی جیسی نعت سنتے ہیں یہ میں نے انتخاب کر کے ابھی نیا کلام اور ابھی تک کہیں پڑھا نہیں شاعر نے دیا تھا میں نے کہا چلو درول میں دیکھتے ہیں اور آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہے میری خوش نصیبی ہے پھر سے کہا بھائی نے کہ پھر سے پڑھا جائے اور کیا پڑھا جائے نی نی نیسا سسا نی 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 رے نی نی نیسا سسا نی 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 رے گرے پہ سوچو جاؤں گا وارسی بابا صاحب بیٹھے ہیں خادم صاحب دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا دیکھو صحرا میں کہا آپ نے جنگل میں کہا گھر لٹا کر کے یہ شہدین مقتل میں کہا گھر لٹا کر یہ شہدین مقتل میں کہا گھر لٹا کر یہ شہدین مقتل میں کہا ایسے ہوتے ہیں محمد کے دیوانے سن لو ہوتے ہیں محمد کے دیوانے سن لو یہ شبیر نے کربل میں کہا ہم نبی کے ہیں ہم نبی کے دیوانے
अच्छा लगा तो जरा सुभान अल्लाह कह दे।